بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں حسن علی، آپ دیکھ رہے ہیں حسن علی ٹی وی۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ جائز کی سمپل فل بیلنس آفر کیسے حاصل کر سکتے ہیں۔ تو سمپلی آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ اگر 100 کا لوڈ کرواتے ہیں تو آپ 100 کے لوڈ پر آپ کو 100 کیسے بیلنس کیسے حاصل ہوگا۔ تو سمپلی آپ نے ایک کوڈ ملانا ہے جس کے ذریعے آپ کو 100 کے لوڈ پر 100 کا بیلنس ملے گا۔ تو آپ نے اپنے ڈائل پیڈ میں چلے جانا ہے اور کوڈ ملانا ہے *408#۔ *408# بنانے کے بعد آپ کے سامنے میسج آئے گا کہ آپ کو فل بیلنس آفر ایکٹیویٹ ہو چکی ہے۔ اگر آپ کو یقین نہیں آ رہا تو یہ دیکھیں، مجھے جیز کی طرف سے میسج آیا ہوا ہے، جیز کی فل بیلنس آفر سے پائیں پورا بیلنس بنا کسی کٹوتی کے۔ ابھی *408# ملائیں اور ہر 100 یا زائد کے لوڈ پر پائیں پورا بیلنس۔ تو دوستو، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند ہے اسے لائک کریں، کمنٹ کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔